الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين، ويجعل لكم جنات، ويجعل لكم أنهارا. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر طرح کی عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جس رب کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا، ہماری اپنی زندگی میں ہمارا سب سے بڑا کمال، سب سے بڑا کارنامہ، اور اللہ تعالیٰ کے پاس کامیابی اور کامرانی کا اکلوتا ذریعہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق، اللہ تعالیٰ کی ہدایات کے مطابق دین اسلام کی ایک ایک تعلیم اور ایک ایک مسئلہ بڑی وضاحت کے ساتھ ہم اور آپ تک پہنچایا، تاکہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنے کے معاملے میں پریشان نہ ہوں، اس دنیا میں زندگی گزارنے کے معاملات میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہاں جو ضابطے، جو اصول متعین فرمائے ہیں، آخرت سے پہلے دنیا میں خوشگوار زندگی حاصل کرنے کے لیے جو ضابطے مقرر فرمائے ہیں،
ان ضابطوں کو پہچان لیں اور ان کو اپنا لیں، ان کی پابندی کر لیں، تاکہ ہماری آخرت بھی کامیاب ہو اور آخرت سے پہلے دنیا بھی ہماری اور آپ کی اچھی ہو جائے۔ حاضرین جمعہ، مہینہ سفر کا شروع ہوا ہے۔ عرف عام میں، سماج میں سفر کے مہینے کو نحوست کا مہینہ سمجھا جاتا ہے، بے برکتی کا مہینہ سمجھا جاتا ہے، اور عام طور پر لوگ اس مہینے میں یا اس مہینے کے کسی بھی دن میں کسی بھی خیر کے کام کی نہ ابتدا کرتے ہیں، نہ ہی پہلے سے موجود کام کو آگے بڑھانا پسند کرتے ہیں۔ اس لیے کہ دل و دماغ میں ایک بات بیٹھی ہوئی ہے کہ یہ وقت منحوس ہے، نحوست بھرا یہ وقت ہے، اس وقت میں جو بھی کام کیا جائے گا وہ کام یا تو پورا نہیں ہوگا، یا پھر یہ کہ وہ کام ہوگا بھی تو اس میں فائدہ زیادہ نہیں ہوگا، مشکلات آئیں گی، مسائل پیدا ہوں گے۔ مختصر الفاظ میں برکت سے خالی یہ وقت ہے، برکت سے خالی یہ مہینہ ہے، اس لیے اس مہینے میں جو بھی کہا جائے، جو بھی کیا جائے وہ برکت سے خالی ہوتا ہے۔ یہ تصور، یہ خیالات زمانے جاہلیت میں پائے جاتے تھے، اور بدقسمتی سے ہمارے اپنے دور کے اندر بھی یہ خیالات عام ہیں، لوگوں کے اندر پائے جاتے ہیں۔ اور آپ یہ مسئلہ یاد رکھنا، جب کبھی سماج کے اندر شرک عام ہوگا، توہم پرستی عام ہوگی، تو وہاں زمانے جاہلیت کی بیماریاں دوبارہ واپس لوٹ کر ضرور آئیں گی۔ یہ بیماریاں ایک دوسرے سے جڑی ہوئی ہیں، شرک، توہم پرستی، نحوست کا تصور اور غیر فطری باتوں پر یقین رکھنا، یہ ساری کی ساری باتیں ایک دوسرے سے وابستہ ہیں۔ جاہلیت کے دور میں شرک کی وجہ سے اور شرک کے ساتھ یہ ساری خرابیاں عام تھیں، تو ہمارے اور آپ کے سماج میں بھی اسی شرک یا اسی جہالت یا اسی لا علمی، دین سے دوری کے نتیجے میں اس قسم کے تصورات عام ہیں۔ بھائیوں، میں سب سے پہلے یہ بات آپ کے سامنے بتا دینا چاہتا ہوں، اسلامی شریعت نے اس مسئلے کو بہت ہی صاف انداز میں بیان کیا، کہیں کوئی شبہ نہیں چھوڑا، پوری وضاحت کے ساتھ اس بات کو بیان کر دیا ہے کہ جس کو آدمی نحوست سمجھتا ہے، اللہ کی نظر میں ایسی کسی نحوست کا وجود ہے ہی نہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس مسئلے کو صاف کر دیا کہ کسی جگہ کو منحوس سمجھنا، کسی وقت کو منحوس سمجھنا، کسی مہینے کو منحوس سمجھنا، کسی دن کو منحوس سمجھنا، یا کسی واقعے کو منحوس سمجھنا، جیسے بہت سارے لوگ یہ سمجھتے ہیں آبادیوں میں اگر الو بولے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ آبادی بہت جلد ویران ہو جائے گی، اب منحوس بن گیا۔ یہ پرندہ الو جو ایک پرندہ ہے، اس پرندے کو نحوست کی علامت بنا دیا گیا۔ بہت سارے علاقے ہیں ان کے پاس یہ تصورات عام ہیں کہ اگر کہیں چھپکلی بولنے لگے فلاں دن فلاں وقت پر، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ نحوست کی علامت ہے، بے برکتی کی خبر دے رہی ہے۔ اور بہت سارے لوگوں کے پاس جانوروں سے آگے بڑھ کر حادثات اور واقعات نحوست کی علامت بن جاتے ہیں، بہت سارے لوگوں کے پاس افراد منحوس بن جاتے ہیں۔ سماج کے اندر آپ جانتے ہیں، آج بھی ہندو سماج کا ایک بڑا طبقہ یہ مانتا ہے کہ جو عورت اپنی کم عمری میں بیوہ ہو جائے وہ خود منحوس ہوتی ہے، اور جس گھر میں وہ جائے اس گھر میں نحوست لانے کا سبب بن جاتی۔ اس لیے جس گھر کے اندر غیر شادی شدہ لڑکیاں ہوں، ایسے گھر میں یا ایسی مجلس میں، یا شادی بیاہ جہاں ہو رہی ہو، ایسی کسی مجلس میں کم سن بیوہ کے آنے کو وہ نحوست کا سبب سمجھتے۔ مثالیں بہت ہیں، میں نے صرف اشارہ کرنا چاہا تو دو چار مثالوں کا انتخاب کیا، لیکن آپ یہ بات جانتے ہیں کہ سماج کے اندر نحوست، بے برکتی کا یہ تصور بہت زیادہ عام ہے۔ اسلامی شریعت نے اس مسئلے کو دو ٹوک انداز میں صاف کیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بات صاف الفاظ میں بیان فرما دی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا طیرہ، کوئی آدمی بدشگونی لیتا ہے، کوئی آدمی کسی چیز کو نحوست کا باعث سمجھتا ہے، کوئی چیز کسی چیز کو کسی معاملے کو نحوست سے جوڑ لیتا ہے،
اسلامی شریعت کی نظر میں اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، نہ کوئی دن منحوس ہے، نہ کوئی وقت منحوس ہے، نہ کوئی شخص منحوس ہے، نہ کوئی جانور کوئی پرندہ منحوس ہے، نہ ہی کوئی آدمی اپنے آپ میں نحوست کا سبب ہے۔ دنیا کے اندر نحوست کا یہ جو تصور ہے، اسلامی شریعت نے اس مسئلے کو صاف کر دیا کہ نحوست کی یہ بات یا اس جیسی کوئی بھی بات اسلام کی نظر میں بے حقیقت ہے۔ اسلام مسلمان کو یہ یقین دیتا ہے کہ تمہارا بھلا یا برا اگر ہوتا ہے، ایک تو اللہ تعالیٰ کے فیصلے ہوتے ہیں، اور دوسرے نمبر پہ تمہارے اپنے اعمال اور تمہاری اپنی کارکردگی ہوا کرتی ہے۔ اسلام کی نظر میں یہ نحوست کا تصور یا اس سے ملتی جلتی جتنی بھی باتیں نحوست سے متعلق سماج کے اندر عام ہیں، ان سے متعلق واضح بات بتلا دی گئی کہ ان کی کوئی حقیقت اسلام کی نظر میں نہیں ہے۔ اور جو آدمی اس کا یقین رکھے، ایسا یقین رکھنا اس آدمی کے بے دین ہونے کی علامت، اس آدمی کے جاہل ہونے کی علامت، اس آدمی کے دین سے نہ آشنا ہونے کی علامت ہے۔ کسی بھی چیز کو نحوست سے بھرا پا مانے، نحوست والا مانے، منحوس مانے، اسلام کی نظر میں یہ ناپسندیدہ بات ہے، بے حقیقت ہے۔ اور اسلام کی نظر میں ایسی بے بنیاد باتوں کو ماننے والا انسان علم والا نہیں ہو سکتا، ایمان والا نہیں ہو سکتا، اللہ پر یقین رکھنے والا نہیں ہو سکتا۔ ایسے آدمی کے ایمان میں، اس کے علم میں، اس کے اللہ پر یقین میں لازمی طور پر کمی پائی جاتی ہے۔ اسلام نے مسئلے کو صاف کر دیا ہے۔ لیکن میرے بھائیوں، آج آپ کے سامنے میں بتانا چاہتا ہوں کہ ایسی کسی نحوست کا انکار کرنے کے باوجود، ایسی کسی نحوست کے وجود کا انکار کرنے کے باوجود، اسلامی شریعت نے ایک قسم کی نحوست کا تذکرہ قرآن میں فرمایا۔ اللہ نے کہا ہے کہ ایک نحوست ہے جو لوگوں کی زندگی میں آ سکتی ہے، آتی ہے۔ یہ جو نحوست لوگ مانتے ہیں، کسی وقت کو، کسی مقام کو، کسی فرد کو، کسی واقعے کو، کسی جانور کو، کسی بھی نشانی کو، علامت کو، ان کی کوئی حقیقت نہیں، یہ نحوست سرے سے پائی ہی نہیں جاتی۔ لیکن اس سے ہٹ کر ایک اور قسم کی نحوست ہے جو کسی بھی زمانے میں ہو سکتی، کسی بھی مقام پہ ہو سکتی ہے، کسی بھی فرد کے اندر ہو سکتی ہے، اور وہ نحوست انسانوں کے اپنے گناہوں کی نحوست ہے۔ آدمی کی زندگی کے اندر بے برکتی اگر ہے تو اس لیے نہیں کہ وقت ساتھ نہیں، اس لیے نہیں کہ وہ وقت منحوس ہے، اس لیے نہیں کہ وہ آدمی جو ہے کسی ایسے مقام پہ رہتا ہے جس جگہ کا معاملہ نحوست سے جڑا ہوا ہے۔ اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ آدمی جب گناہ کرتا ہے، آدمی کے گناہ ہی سب سے بڑی نحوست ہیں، آدمی کے گناہ ہی سب سے بڑا سبب ہے بے برکتی کا، آدمی خود اپنی زندگی کے اندر بے برکتی کا ذمہ دار ہے۔ اور آج میں آپ حضرات کے سامنے اسی حوالے سے پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آج ماہ سفر ہو یا سال کے 12 مہینوں میں سے کوئی بھی مہینہ ہو، کسی بھی مقام پر آپ ہوں، آپ اس حقیقت کو یاد رکھنا، اگر ہماری زندگی میں بے برکتی ہے، نحوست ہے، اگر ہماری اور آپ کی زندگی میں مسائل ہیں، ہماری اور آپ کی زندگی میں پریشانیاں ہیں، ہماری اور آپ کی انفرادی زندگی سے لے کر، عائلی زندگی سے لے کر، سماجی زندگی سے لے کر، سیاسی زندگی تک، کہیں بھی اگر ہم بے برکتی کا شکار ہیں، اس کے ذمہ دار سب سے پہلے نمبر پر ہم ہیں، اور ہمارے اور آپ کے گناہ۔ آپ کو پتہ ہے قرآن مجید کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قوم عاد کا تذکرہ فرمایا، یہ وہ قوم ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آندھی کے ذریعے ہلاک کر دیا، زوردار قسم کی آندھی چلی۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان فرمایا کہ جب آندھی چلی، لوگوں کو زمین سے ایسے ہی اکھاڑ کے اپنے ساتھ اڑا لے گئی جیسے کسی تناور درخت کو آندھی زمین پہ گرا دیتی، اور لوگوں کی لاشیں ویسے ہی بکھری پڑی رہی جیسے کٹے ہوئے درخت نیچے پھینکے گئے ہوں۔ ساری قوم کو اللہ تعالیٰ نے تباہ و برباد کر دیا۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے دو مقامات پر اس قوم کی تباہی کا تذکرہ کرتے ہوئے اس مسئلے کو بیان فرمایا کہ یہ قوم تباہ ہوئی تو اس قوم کے اندر نحوست اللہ تعالیٰ نے لائی، یا یہ قوم اپنے ساتھ اپنی نحوست کی وجہ سے تباہ و برباد ہوئی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، انا ارسلنا علیہم ریحا صرصرا فی یوم نحس مستمر، ہم نے اس قوم پر مسلسل نحوست والے دن میں تیز و تند قسم کی آندھی ہم نے ان لوگوں پر بھیجی۔ یہ کون سی نحوست تھی؟ کیا وہ دن منحوس تھا؟ نہیں، دن تو ہر دن کی طرح ایک دن تھا، لیکن جس قوم کے اعمال
جس قوم کے اعمال اس کی شامت کی شکل اختیار کر جائیں، جس قوم کو تباہ و برباد کرنے کا فیصلہ کر لے، تو جو وقت دوسرے کے لیے مبارک ہے وہی وقت آپ کے لیے منحوس بنا دیا جائے گا. دنیا کے اندر یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے. ایسا کم ہوتا ہے کہ ایک وقت آئے سب کے لیے برا وقت ہو جائے، ورنہ اکثر ہوتا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ایک کے نقصان کو دوسرے کا فائدہ بناتے ہیں. جس وقت کو آپ اپنے لیے منحوس سمجھ رہے ہیں وہی وقت دوسرے کے لیے بابرکت بنا دیا جاتا ہے. آپ گنوانے والے ہوتے ہیں، سامنے والا کمانے والا ہوتا ہے. آپ اگر محروم ہو رہے ہیں، کوئی آدمی آباد کیا جا رہا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت. اور اللہ تعالیٰ یہ سنت جاری کر کے یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ آج تم سے چھینا جا رہا ہے، یہ بھی ہو سکتا تھا کہ آج تمہاری جگہ کوئی اور ہوتا اور جس کو دیا جا رہا ہے اس کی جگہ آج تم ہو سکتے تھے، لیکن ایسا نہیں ہوا. ایسا نہیں ہوا، آج کا دن تمہارے لیے منحوس بنا دیا گیا، آج کا دن بے برکتی کا بن گیا تمہارے حق میں. کیوں بنا؟ اس کے ذمہ دار تم خود ہو. کیوں بنایا گیا؟ تمہارے اپنے گناہوں کی وجہ سے. کیوں تم پر یہ برا وقت آیا؟ تمہاری اپنی بدعملی کی وجہ سے، تمہاری اپنی بے عملی کی وجہ سے، تمہاری اپنی زندگی میں اللہ تعالیٰ سے دوری کی وجہ سے، تمہاری اپنی زندگی میں دین سے غفلت کی وجہ سے، تمہاری اپنی زندگی میں اللہ تعالیٰ کی کثرت سے نافرمانی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یہ سب کچھ کیا ہے. اللہ تعالیٰ نے دوسرے مقام پر بھی اسی قوم عاد کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ نے کہا فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فی ایام النحسات. منحوس دنوں میں ہم نے ان لوگوں پر تیز و تند قسم کی آندھی بھیجی. کیوں بھیجی؟ اللہ نے سبب بیان کیا، اللہ نے سبب بنایا کہ یہ آندھی کیوں بھیجی گئی، اللہ نے سبب بتایا کہ یہ دن کیوں منحوس ہوئے ان کے حق میں. کہا لِنُذِيقَهُمْ عَذَابَ الْخِزْيِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، تاکہ رسوائی کا عذاب دنیا ہی میں ان کو ہم چکھا. یہ جو نافرمان قوم تھی، یہ جو اللہ تعالیٰ کے سامنے سرکشی کرنے والے لوگ تھے، یہ اللہ تعالیٰ کے نبی پہ ایمان نہیں لا رہے تھے، اللہ تعالیٰ کے پیغام کے سامنے سر نہیں جھکا رہے تھے، اللہ تعالیٰ کی ہدایات کو نہیں قبول کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ کے احکام کی پابندی نہیں کر رہے تھے، اللہ تعالیٰ نے دنیا ہی نے انہیں عذاب چکھانے کے لیے ان کے ان دنوں کو منحوس بنا دیا، اللہ تعالیٰ نے ان کے گناہوں کو ان کی نحوست بنا دی. وَلَعَذَابُ الْآخِرَةِ أَخْزَى وَهُمْ لَا يُنصَرُونَ، اور یہی نحوست و بے برکتی قیامت کے دن میں ان کے ساتھ لگی رہے گی کہ قیامت کے دن ان کی کوئی مدد بھی نہیں کرے گا اور آخرت کا عذاب انتہائی دردناک عذاب بن کر ان کو اپنی لپیٹ میں لے لے گا. عزیزین گرامی، آج ہم اور آپ اپنی زندگی میں مسائل کا شکار، اور یقیناً ہیں ملکی سطح پر آج ہماری اپنی شکایتیں بہت ہیں، مسائل سے ہم پریشان، مستقبل کو لے کر ہم سوچتے ہیں کہ کیا کچھ ہونے والا ہے، پتہ نہیں اندیشوں کی ایک لمبی فہرست ہمارے پاس. ہم اپنی تجارتی زندگی کے اندر پریشان ہیں کہ کاروبار صحیح سے نہیں چل پا رہا ہے. ہم اپنی صحت و تندرستی کو لے کر پریشان ہیں کہ بسا اوقات ایسی تکلیفیں ہیں جن کا علاج ہوتا نظر نہیں آتا ہے، ڈاکٹروں سے ڈاکٹر بدلتے جا رہے ہیں لیکن شفا ملتی نظر نہیں آ رہی. ہم اپنی گھریلو زندگی میں پریشان ہیں کہ بچے نافرمان ہیں یا والدین ہماری خبر گیری کرنے والے نہیں ہیں. ہم اپنی زندگی کے اندر پریشان ہیں کہ میاں بیوی کے درمیان جو الفت و محبت ہونی چاہیے، جو سمجھداری اور انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے، آپس میں تال میل جتنی ہونی چاہیے، ایسی کوئی بات نظر نہیں آتی ہے. اسلامی شریعت بتاتی ہے ان کے ظاہری اسباب سے پہلے تمہیں ان کے باطنی اسباب کی طرف توجہ دینی چاہیے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فیصلہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہاری اپنی بدعمالیوں کی سزا اس شکل میں بھی دیتے ہیں کہ تمہاری بدعمالی تمہارے اپنے مسائل بن کر تمہارے سامنے کھڑی ہوتی، تمہاری اپنی کمزوریاں، تمہاری اپنی کوتاہیاں، یہ تمہارے اپنے سامنے تمہاری نحوست بن کر کھڑے ہوتے ہیں. سبحان اللہ، حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ ایک بات کہا کرتے تھے، کہتے تھے کہ انی لآرا شؤم معصیتی فی دابتی و امرأتی، کہتے ہیں میں جب کبھی مجھ سے گناہ ہوتا ہے میں اپنے گناہ کی نحوست اپنے سواری کے جانور میں بھی دیکھتا ہوں، اپنی بیوی کے اندر بھی دیکھتا ہوں. میرے اپنے گناہوں کی سزا مجھے ایسی ملتی دکھتی ہے،
میرے اپنے گناہوں کی نحوست اور بے برکتی مجھے یوں نظر آتی ہے کہ وہ جانور جس پر میں کل سے کل تک آسانی سے سواری کر لیتا تھا آج وہی جانور مجھے ستانے لگتا ہے، سرگشی کرنے لگتا ہے، اور وہ بیوی جو کل تک فرما بردار تھی، میرے ساتھ تال میل رکھ کر چلنے والی تھی، صبر و شکر کی زندگی گزارنے والی تھی، بڑے سے بڑی مشکل میں بھی میرے ساتھ کھڑے ہونے والی تھی، آج وہی بیوی چھوٹی سی چھوٹی بات پہ مجھ سے اکھڑ جاتی ہے، مجھ سے یا ناراض ہو جاتی. میں اپنی بیوی کی ناراضگی کی شکل میں اپنے گناہوں کی نحوست کو دیکھتا ہوں. بھائیو، سلف صالحین کی دین کی یہ سمجھ آج میری اور آپ کی زندگی میں آنی چاہیے. آج ہمارے مسائل دوسروں کی وجہ سے کم ہیں، ہمارے مسائل کے سب سے پہلے ذمہ دار ہم خود ہیں. آج ہماری ہر سطح پہ پریشانیوں کی ذمہ داری دوسروں پر بعد میں ہے، سب سے پہلے نمبر پر مجھ پر اور آپ پر ان مسائل کی ذمہ داری آتی. آج ہم اور آپ اپنے آپ کا جائزہ لے کر دیکھیں. سبحان اللہ، میں دو چار مثالیں دوں، سماج اور حالات اور آپ کے علاقے بستی محلے میں یا دوسرے علاقوں میں بھی ایسی کتنی مثالیں آپ کو ملے گی جہاں یہ کھلا نظر آتا ہے، کھلی آنکھوں جانتے بوجھتے معلوم رکھتے ہوئے ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کی بغاوت پر اترے ہوئے نظر آتے ہیں. میرے بھائیو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لائے، اس دین کا تقاضا ہے کہ ہر مسلمان پنج وقت نماز با جماعت پڑھے. آپ بتائیں کتنے مسلمان ہیں جب با جماعت نمازی ہیں؟ آپ سے نماز نہیں پڑھی جاتی اور آپ چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ کی ساری رحمتیں آپ پر اتر دی جائے. ہوگا ایسے؟ اللہ تعالیٰ نے تو ایک قانون بنا ہے، اللہ تعالیٰ کی ایک سنت ہے، اللہ تعالیٰ نے ایک نظام بنا کے رکھا ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کو یاد رکھے اللہ اس کو یاد رکھے، جو اللہ تعالیٰ کے ذکر میں لگے اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا کرے اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت کرے. سبحان اللہ، نماز فجر اللہ مجھ پر اور آپ پہ رحم فرمائے. نماز فجر تو ہماری زندگیوں سے رخصتی ہو گئی، لگتا ہے جیسے نماز فجر اکثریتوں کو نصیب نہیں ہوتی ہے. سبحان اللہ، اللہ کے نبی نے کیا فرمایا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا تھا من صلی الصبح فهو فی ذمت اللہ، جو آدمی نماز صبح پڑھے وہ اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے. جو آدمی نماز صبح پڑھے، جماعت کے ساتھ حاضر ہو، مسجد میں نماز پڑھے، من صلی الصبح، جو صبح کی نماز پڑھے وہ اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری میں آ جاتا ہے. اور جو نماز نہ پڑھے، وہ جو نماز فجر مسجد صبح میں نہ پڑھے، وہ مطلب یہی ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری سے وہ نکل گیا. اور جب آپ اللہ تعالیٰ کی ذمہ داری سے نہ نکل جائیں گے نا، تو دنیا کی چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی آپ کو ڈرائے گی، دنیا کی چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی آپ کا نقصان کرے گی، آپ کے لیے مسائل پیدا کرے گی. نماز فجر کی حفاظت کرو، اللہ تعالیٰ اس نماز کی برکت سے تمہاری زندگیوں میں اللہ تعالیٰ مسائل حل کرے گی. اور نماز اگر نہیں ہوگی، نماز کا چھوڑنا یہ اصل نحوست ہے، اصل بے برکتی یہ ہے جو میری اور آپ کی زندگی کے اندر نظر آتی. کتنے نوجوان ہیں گپے ہانکنے کے علاوہ ان کے پاس کوئی اور مصروفیت نہیں. پرانا زمانہ تھا، گلی کے نکڑ پہ بیٹھا کرتے تھے، چائے کی دکان پہ بیٹھا کرتے تھے. آج وہ بھی باقی ہے کسی حد تک، لیکن اس سے کہیں زیادہ سوشل میڈیا پر بیکار کی چیزوں میں گپے ہانکنا، ایک دوسرے پہ کمنٹ کرنا، وقت گزارنا. نوجوان کو جب اپنی فکر نہیں، رب ذوالجلال تو بے نیاز ہے، اسے آپ کی فکر کیوں ہو؟ اللہ تعالیٰ کو آپ کی فکر کیوں ہو؟ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کیوں کرے اگر آپ اپنی مدد آپ کرنے کے لیے تیار نہ ہو؟ آج آپ دیکھیں، آج ہماری اور آپ کی عملی زندگی میں صورت حال کیا ہے. نہ بڑوں کا احترام ہے، نہ چھوٹوں پہ شفقت کرنا ہم جانتے ہیں. بڑوں کے لیے کوئی احترام نہیں نظر آتا، نہ گفتگو کے لہجے میں نظر آتا ہے، نہ معاملات کرنے کے طریقے میں نظر آتا ہے، نہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اپنے بڑوں کے ساتھ سلوک کرتے نظر آتا ہے، اور نہ بڑوں کی طرف سے اپنے چھوٹوں پہ شفقت کا معاملہ نظر آتا ہے. ہر کوئی لگتا ہے ایک الگ ہی دنیا میں مست ہے، اسے لگتا ہے میں بادشاہ ہوں اور میں اپنی منمانی زندگی جیوں گا. یاد رکھو، اسلام کا نام فرما برداری، اسلام نام ہے فرما برداری کا، آزادی کا نام اسلام نہیں، منمانی زندگی کا نام اسلام نہیں، من چاہی زندگی کا نام اسلام نہیں. اپنے آپ کو بناؤ غلام اللہ تعالیٰ کا، اپنے آپ کو بناؤ اللہ تعالیٰ کا بندہ اور اللہ تعالیٰ کا غلام. تم اللہ کے غلام بنو گے، اللہ تعالیٰ دنیا کا حکمران تمہیں بنائے گا، اور تم چاہو گے اللہ تعالیٰ کی غلامی سے آزاد ہو کر تم حکمرانوں کے مزاج کے ساتھ جیو، شاہانہ مزاج کے ساتھ جیو. یقین مانو، شاہانہ مزاج تو دور کی بات، دنیا کا غلام تمہیں اللہ تعالیٰ بنا کر چھوڑے گا. میرے بھائیوں، آج آپ بتاؤ لوگوں کی عملی زندگی کیا صورت حال. نشہ عام ہے،
شراب نوشی بھی ہے اور شراب کے علاوہ دیگر نشہ بھی عام ہے. ہم نے تو یہاں تک سنا ہے کچھ ظالم نشے کے اس قدر زیادہ عادی کہ اگر نشہ نہیں ملتا ہے تو میڈیکل اسٹور سے دوائیں تک استعمال لے کر استعمال کر لیتے لیکن کسی صورت ان کو نشہ چاہیے. کتنے ایسے نوجوان ہیں جن کی نظر میں آج کے اس پرفتن دور میں عزت و آبرو کی کوئی قیمت نہیں رہے گی, اپنی عزت و آبرو کی کوئی قیمت نہیں رہے گی, سماج کی بہن بیٹیوں کی عزت و آبرو کی کوئی قیمت نہیں رہ گئی. آج تو ایسے لگتا ہے عزت اسی عورت کی بخشی جاتی ہے جس پر ہر قسم سے ڈورے ڈال کر اسے آزمائش سے گزار کر ناکام ہو جائے تبھی اس عورت کی عزت بچتی ہے, ورنہ ہر عورت کی عزت پر بھیڑیوں کی طرح نظر جمائے بیٹھے یہ نوجوان سڑکوں پہ بھی نظر آتے ہیں, سوشل میڈیا پر بھی نظر آتے ہیں. اور معاف کریں میری مائیں اور بہنیں, ایسا لگتا ہے ان کو بھی یہ شاید لگتا ہے کہ جب تک ذرا بازار میں اپنی عزت کا جو ہے عزت نیلام نہ کر لیں, کسی نہ کسی درجے میں مردوں کو متوجہ نہ کر لیں, ایسا لگتا ہے انہیں اپنی قدر و قیمت کا اندازہ نہیں. یہ زندگی جی کر تو ہم اور آپ امید نہیں رکھ سکتے کہ اللہ کی برکتیں ہماری زندگی میں آئیں. یہ تو اللہ کا کرم ہے, یہ تو اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے گناہوں کے باوجود بھی ہمیں زندہ رکھا ہوا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ ہمارے گناہوں کے باوجود بھی اللہ تعالیٰ نے ابھی بھی بہت ساری ہماری عزت برقرار رکھی ہوئی. یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے, یہ توحید کی برکت ہے, یہ اسلام سے تھوڑی بہت بھی اگر نسبت ہے اس کا اللہ تعالیٰ کا خاص لحاظ, اس کی قدر و قیمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آج بھی مسلمانوں کے بہت سارے حالات کو سنبھالے رکھا. ورنہ ہم تو اپنی تباہی کا سامان اپنے ہاتھوں سے ہر صبح شام کر رہے ہیں, ہر مقام پہ کر رہے ہیں, ہر جگہ پہ کرتے نظر آتے ہیں. میرے بھائیو اپنی زندگی کو بدلو, اپنے حالات کو بدلو, اس مزاج کے ساتھ ان حالات کے ساتھ زیادہ دن تک معاملات آگے نہیں بڑھ سکتے. اور آپ یقین رکھو جس دن آپ کے میرے اور آپ کے حالات سدھرنے لگیں گے نا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے حالات بھی اتنے ہی زیادہ جلدی سدھار دیے جائیں گے. آپ اندازہ لگاؤ آج بھی اگر آپ سوچ سکو, آج بھی اگر آپ سمجھ سکو مسلمانوں پہ جب کبھی مسائل آتے ہیں آ رہے ہیں تو کن حالات میں آ رہے ہیں, کس جگہ پہ آ رہے ہیں, آپ ذرا غور کر کے دیکھو. اکثر و بیشتر نمازی لوگ پابند لوگوں کو اللہ تعالیٰ ایسے مشکل حالات میں بھی بچا لیتے ہیں. مشکلات اور مصیبتیں سماج کے ایسے مسلم طبقے پہ آ رہی ہیں, مسلم سماج کے ایسے لوگوں پہ آ رہے ہیں جو شرک میں مبتلا, بدعت میں مبتلا ہے, یا نمازوں سے دور ہیں, یا بے دینی کا شکار ہے, بدعملی کا شکار ہے, اکثر و بیشتر ایسے لوگوں پہ آتی ہیں. ہاں ایسا بھی ہوتا ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ نیک لوگوں پر بھی آتی ہے. کیوں؟ نیک لوگوں میں بھی ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو ان برائیوں کو دیکھتی اور اس پر خاموشی اختیار کیے رہتی. یہ تو اللہ کی سنت ہے نا, یہ تو اللہ کی سنت ہے. برے لوگ تو برباد کیے ہی جاتے ہیں اور ان کے ساتھ وہ نیک لوگ بھی برباد کیے جاتے ہیں, آزمائے جاتے ہیں, پریشانیوں میں مبتلا کیے جاتے ہیں, جو برائیوں کو دیکھتے ہیں لیکن برائیوں سے روکتے نہیں ہیں, ٹوکتے نہیں, ان پر بھی اللہ تعالیٰ کی لعنت آتی. لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم. بنی اسرائیل پہ لعنت اتاری گئی تو کیوں؟ اللہ نے کہا کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ. کچھ لوگ برائی کرتے تھے اور بقیہ لوگ تماشا ہی بنے رہتے تھے. برائی کا خاتمہ, برائی کو مٹانا, برائی کو ہٹانا, برائی سے لوگوں کو دور کھینچ کے لانا, لوگوں کو سمجھانا, لوگوں کو بتلانا, اور برائی سے اس پورے سماج کو نجات دینے کے باب میں اپنا کردار اگر نہیں ادا کریں گے ان کے گناہ ان کی بھی نحوست بنیں گے, آپ کی زندگی کی بھی نحوست بنتی جائے گی. یہ ہے ہماری زندگی کی اصل نحوست, یہ ہے اصل میں ہماری اور آپ کی زندگی کی بے برکتی. میں آپ کو بتاؤں یہ ہماری انفرادی زندگی میں بھی ہوتا ہے, ہماری انفرادی زندگی میں بھی ہوتا ہے. میں نے جیسے آپ کے سامنے حضرت عبداللہ ابن مبارک کا اثر سنا ہے, وہ کہتے ہیں میں گناہ کرتا ہوں اور اس کا اثر مجھے نظر آتا ہے کہ میری بیوی سرکش ہو جاتی ہے, میں گناہ کرتا ہوں میرا جانور سرکش ہو جاتا ہے. اور آج اگر آپ کی اولاد سرکش ہوتی ہے, آج اگر آپ کا دوست آپ کے ساتھ دغا کرتا ہے, آج آپ کا اپنا پارٹنر آپ کے ساتھ دھوکہ کرتا ہے, آج آپ کا اپنا چہیتا آپ کے اعتماد کو ٹھیس پہنچاتا ہے, آج آپ کا اپنا کوئی قریبی آپ کا کسی بھی حیثیت سے نقصان کرتا ہے, سمجھ لینا یہ آپ کے اپنے گناہوں کی دنیاوی سزا. اللہ کو معلوم کہ اللہ اسی پہ بخش دیں گے یا پھر اس کے ساتھ آخرت میں بھی یہ نحوست ساتھ میں جائے گی, اس حقیقت کو سمجھ لینا. لیکن میرے بھائیو قومی سطح کی بھی جو مشکلات آتے ہیں, برا حکمران اگر کسی کے اثروں پہ مسلط کیا جاتا ہے, برا حکمران اگر کسی کے اثر پہ مسلط کیا جاتا ہے تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے گناہوں کی ایک نحوست ہوا کرتی ہے. تاریخ اسلام میں
حجاج ابن یوسف یہ گورنر گزرا ہے, کوفہ اور بصرہ علاقے کا گورنر گزرا ہے. یہ گورنر اپنی ظلم اور زبردستی میں بڑا معروف تھا. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ, حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے پاس کچھ لوگ آئے, آ کر شکایت کرنے لگے کہ ہم کیا اس کے خلاف بغاوت نہ کریں, یہ بڑا ظلم کر رہا ہے, بڑی زبردستی کر رہا ہے, کیا اس سے ٹکرا نہ جائیں, ٹکرا کے اس کو ہٹا نہ دیں. آج جو ایک عام نوجوان چاہتا ہے, آج ایک عام مسلمان کے دماغ میں جو بات پیدا ہو سکتی ہے, اگر اسے اپنے سامنے دروازے بند ہوتے نظر آتے, وہ کہتا ہے کیوں نہ اس نظام کو اکھاڑ پھینکیں. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے اس کو جواب دیتے ہوئے کہا کہ اللہ کے بندے, حجاج ابن یوسف, تم پر اللہ تعالیٰ کا عذاب اترا ہے, اب اللہ تعالیٰ کے اس عذاب کا مقابلہ کرنا ہے. تلوار لے کر اللہ کے عذاب کو تم نہیں ہٹا سکتے, تلوار لے کر تم اللہ کے عذاب کو نہیں ہٹا سکتے. اللہ تعالیٰ کے عذاب کو ہٹانے کا طریقہ یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے گناہوں سے توبہ کیا کرو. میرے بھائیوں, حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ سید التابعین میں سے, صحابہ کے جلیل القدر شاگردوں میں سے, اور ملت اسلامیہ کے ان جلیل القدر علماء میں سے ہیں جن کی امامت, جن کی فقاہت, جن کی سمجھ, جن کی دین آشنائی سب مسلمہ حیثیت رکھتی. وہ کہتے ہیں جب حکمران اللہ کا عذاب بن کر آپ پر مسلط ہو تو اس عذاب کو ہٹانے کا طریقہ نہیں کہ اس سے ٹکرانے نکل جاؤ, اس کا طریقہ یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کے سامنے توبہ کرو. تم اللہ سے توبہ کرو گے, تمہارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے, اللہ تعالیٰ انتظام کر کے خود بخود عذاب ہٹا دیں گے. سبحان اللہ, حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کی سیرت ہی میں یہ بات بھی لکھی گئی کہ ایک مرتبہ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے ایک آدمی کو دیکھا کہ وہ دعا کر رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ حجاج ابن یوسف کو اٹھا لے, حجاج ابن یوسف کو اٹھا لے, اللہ تعالیٰ بڑا ظلم ہو گیا اس کا, اس کا ظلم حد سے تجاوز کر گیا, اللہ تعالیٰ کسی طرح اسے مٹا دے, ہٹا دے. حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے اس آدمی کو بلایا, بلا کر کہا تم دعا کر رہے ہو کہ حجاج کو ہٹا لیا جائے, مجھے ڈر ہے حجاج ہٹا دیا جائے گا, حجاج کے بعد بندر اور خنزیر تم پر حکمران مسلط کر دیے جائیں گے. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ حجاج مسئلہ نہیں, مسئلہ تمہارے اپنے گناہ ہیں, تمہاری اپنی سرکشی ہے, تمہاری اپنی بغاوت ہے, تمہاری اپنی نافرمانی ہے. یہ جو اللہ تعالیٰ سے دوری کی زندگی گزارتے ہو, اللہ تعالیٰ سے بغاوت کی جو زندگی گزار رہے ہو, تمہاری اپنی یہ زندگی تمہارا مسئلہ ہے. اس لیے اس کے ہٹنے ہٹانے کی بات کرنے سے زیادہ خود اپنے گناہوں کا محاسبہ کر کے اپنے نفس کی اصلاح کرو, اپنے سماج کی اصلاح کرو, اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ سے جوڑنے کی کوشش کرو. اللہ نے وعدہ کیا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تھا احفظ اللہ یحفظ, تم اللہ تعالیٰ کو یاد رکھو, اللہ تمہاری حفاظت کرے گا. اللہ نے کہا یہ وعدہ اللہ تعالیٰ کا, اللہ کا یہ وعدہ ہے وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ, تمہیں بلند رہو گے, سربلند رہو گے, اونچے رہو گے اگر تم ایمان والے ہو جاؤ. اللہ کا وعدہ ہے اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, ہم ضرور اپنے رسولوں کی مدد کریں گے, ساتھ میں جو ایمان والے ہیں ان کی بھی مدد کریں گے. کہا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, دنیا میں مدد کریں گے. اللہ تعالیٰ ان اللہ لا يخلف الميعاد, اللہ تعالیٰ اپنے وعدے کی خلاف ورزی نہیں کرتا, معاملہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں, جو ہے وہ ہماری طرف سے. ایک مرتبہ سچے دل سے توبہ کر کے اپنی زندگی سے گناہوں کی اس نحوست کو نکال باہر کرو, اللہ تعالیٰ کی طرف سے خیر و برکت ہماری اور آپ کی زندگی کے اندر چلی آئے. اسی لیے جو آیتیں میں نے آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی تھی, یہ آیتیں وہ باتیں ہیں جو حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو سمجھائی تھی. حضرت نوح نے کہا تھا فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَنِينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. حضرت نوح نے کہا تھا اللہ تعالیٰ میں نے اپنے قوم کو یہ سمجھایا, استغفروا ربکم, تم اپنے رب سے مغفرت طلب کرو, انہ کان غفارا, بے شک وہ گناہوں کا بخشنے والا ہے. اور کیا ہوگا نتیجے کے طور پر, گناہ تو بخشے جائیں گے ہی, ساتھ میں یرسل السماء علیکم مدرارا, اللہ تعالیٰ موسلا دھار بارش تم پر اتارے گے. اس لیے کہ بارش نہ ہو تو قحط سالی عام ہوتی ہے, بارش نہ ہو تو قحط سالی عام ہوتی ہے. بارش ایک نعمت ہے لیکن ہزار نعمتوں کے پیدا ہونے کی بنیاد بھی ہے. کہ یرسل السماء علیکم مدرارا, اللہ تعالیٰ موسلا دھار بارش بھی ناک داریں گے, ویمددکم باموال وبنین, اللہ تعالیٰ مال بھی دیں گے, اولاد بھی دیں گے.
تمہیں مال بھی دیں گے، تمہیں اولاد بھی دیں گے، اور اللہ نے آگے فرمایا وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے باغات بھی عطا کریں گے، چاہے دنیا کے اندر یا جنت کے اندر کے باغات، وَأَنْهَارًا نہریں بھی جاری کریں گے دنیا کے اندر یا آخرت کے اندر، دونوں ہی جگہ پہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ وعدے. اسی لیے حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا ایک واقعہ، ایک آدمی آیا آ کر شکایت کرنے لگا کہ میرے علاقے میں بڑی قحط سالی عام. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے کہا استغفر اللہ، جاؤ جا کر اللہ تعالیٰ کے پاس خوب استغفار کرو. ایک دوسرا آدمی آیا کہنے لگا فقر و فاقے میں زندگی آ گئی ہے، بہت محتاج ہو گیا ہوں، آپ کوئی حل بتائیے. کہا جاؤ جا کر استغفار کرو، توبہ استغفار میں لگ جاؤ. تیسرے آدمی نے آ کر شکایت کی، کہنے لگا کہ اولاد نہیں ہوتی ہے یا اولاد کم ہو گئی ہے، میرے پاس اولاد نہیں ہے یا اولاد کم ہے. حضرت حسن بصری نے کہا جاؤ جا کر گناہوں سے استغفار کرو. یہ تینوں موقعوں پر جو لوگ موجود تھے انہیں تعجب ہوا، حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے پوچھا، تین الگ الگ قسم کے لوگ الگ الگ قسم کے مسائل لے کر آئے، ایک نے قحط سالی کی شکایت کی، دوسرے فقر و فاقے کی بات کی، تیسرے نے اولاد میں کمی کی شکایت کی، اور آپ نے سب کو ایک ہی جواب دیا کہا جاؤ استغفار کرو. یہ کیا بات ہے؟ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے قرآن مجید کی یہی آیتیں جو ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی پڑھ کر کہا یہ میرا اپنا جواب نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے کہ تم استغفار کرو گے اللہ بارش بھی برسائیں گے، قحط سالی دور ہو جائے گی، فقر و فاقہ بھی ختم ہوگا، مال اللہ تعالیٰ عطا کریں گے، اولاد بھی ملے گی، اللہ تعالیٰ تمہاری اولاد میں بھی اضافہ فرمائیں گے. میرے بھائیوں، آج میرے اور آپ کی زندگی کی سب سے بڑی نحوست اگر کوئی چیز ہے وہ میرے اور آپ کے گناہ، آج میرے اور آپ کے گناہ میری اور آپ کی زندگی کی سب سے بڑی نحوست ہیں. بے برکتی آج میری اور آپ کی زندگی میں ہمارے گناہوں کی وجہ سے. یاد رکھو میرے بھائیوں، اس دنیا کے اندر جو مشکلات اور مصائب آتے ہیں یا تو وہ آزمائش ہو سکتی ہیں، اور آزمائش نیک بندے کی بھی ہو سکتی ہے، برے بندے کی بھی ہو سکتی ہے، یا پھر وہ اللہ تعالیٰ کا عذاب ہوتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا یہ عذاب آخرت کے عذاب سے پہلے دنیا میں تنبیہ کے لیے بھیجا جاتا ہے. آج یہ طے کرنا کہ یہ سب کا سب عذاب ہے یا یہ سب کے سب آزمائش ہے، یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر کر سکتے ہیں. لیکن قرآن و سنت میں جو علامتیں بتائی گئیں، جو نشانیاں بتائی گئیں، ان سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ یہ ہماری اور آپ کی زندگی میں آزمائش شاید کم ہے، اللہ تعالیٰ کا عذاب شاید زیادہ ہے. آج میری اور آپ کی زندگی میں جو بے برکتی ہے، شاید یہ میری اور آپ کی آزمائش کم ہے، میری اور آپ کی زندگی میں آخرت سے پہلے دنیا کا عذاب ہے. اس لیے میرے بھائیوں، دنیا میں یاد رکھنا کہ غیر مسلم کو اللہ تعالیٰ ترقی دے سکتے ہیں، اس لیے کہ اللہ نے یہ فیصلہ کیا ہے جو دنیا میں کفر کرتا ہے سنستدرجہم من حیث لا یعلمون، اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیل دیتے جاتے ہیں. پکڑ مومنوں کی زیادہ ہوتی ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں ایک طرف سے ان کے گناہ کچھ معاف کر دیے جائیں، اور دوسری طرف اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں کہ یہ سمجھیں، یہ اپنے آپ کو پہچانیں، اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ کر آئیں، توبہ کریں، اور اپنے آپ کو واقعی معنوں میں مومن بنائیں. یہ کافر کے مقابلے میں ایک مومن کی پکڑ اس دنیا کی حد تک ہو سکتا ہے زیادہ ہو، اس لیے کہ کافر کا معاملہ مہلت کا. اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے تو نے جو بھی اچھائیاں کی، کافر کو کہا میں تیری نیکیوں کا بدلہ تجھے دنیا ہی میں دے دوں گا. مومن کا معاملہ ایسا نہیں، دنیا میں بھی دے سکتے ہیں لیکن اصل اجر تو اللہ تعالیٰ آخرت میں دینے والے ہیں. اور پکڑ اللہ تعالیٰ دنیا میں کم ہو سکتا ہے کافر کی کریں، اس لیے کہ کافر کو اللہ تبارک و تعالیٰ آخرت میں تباہ و برباد تو کرنے ہی والے، دنیا میں مومن کی پکڑ زیادہ ہو سکتی ہے. کبھی اس غلط فہمی میں نہ رہنا کہ ہم کتنے ہی گئے گزرے ہوں یہ غیر مسلم سے زیادہ اچھے تو ہیں، یقیناً آپ اچھے ہیں. وہ غلط ہے جو کہے آپ کو کہ آپ یہ غیر مسلم سے زیادہ گئے گزرے ہیں، لیکن یاد رکھنا اللہ تعالیٰ کے پاس اصول یہ بھی ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر انسان کے ساتھ اس کے حالات کے مطابق معاملہ کے، اللہ تعالیٰ کی سنت ہے. اور جیسے ہم نے کہا یہ کافر کے مقابلے میں ایک مومن کے ساتھ مسائل کا پیدا ہونا اس کا زیادہ امکان اس دنیا کے اندر ہوتا ہے. ان ساری باتوں کو ذہن میں رکھ کر آج جب ماہ سفر کی ہم بات کر رہے ہیں، اس حقیقت کو یاد رکھنا ہماری نحوست کا تعلق اس مہینے سے نہیں. وہ جو نحوست لوگ سمجھتے ہیں اس نحوست کا کوئی وجود نہیں، نہ کوئی مقام، نہ کوئی وقت، نہ کوئی شخص، نہ کوئی جانور، نہ کوئی حادثہ، کوئی واقعہ، کوئی منحوس نہیں ہوا کرتا، اس نحوست کی کوئی بنیاد نہیں. لیکن سب سے بڑی نحوست ہے
اور وہ ہے تو میرے اور آپ کے گناہ ہیں. آج میری اور آپ کی زندگی میں بے برکتی میرے اور آپ کے گناہوں کی وجہ سے, اور اب اسے اگر محوست کو برکت سے بدلنا سب چاہتے ہیں, ہم سب چاہتے ہیں کہ ہماری زندگی سے یہ بے برکتی ختم ہو جائے, یہ نحوست ختم ہو کے ہم بابرکت ہو جائیں. تو ایک ہی راستہ اسلام نے ہم اور آپ کو بتایا, وہ ہے اپنے گناہوں سے استغفار کرو, توبہ کرو, اپنے گناہوں سے واپس لوٹ کر اللہ تعالیٰ کی طرف واپس آنے کی کوشش کرو. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے, آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اس مسئلے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ گناہوں سے سچی توبہ ہم سب کو نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری بے عملی دور فرمائے, بد عملی دور فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق سے مالا مال فرمائے. اللہ تعالیٰ ہماری آزمائشوں کو ہٹا دے, ہماری مشکلات کو مٹا دے, ہماری پریشانیوں کا خاتمہ کر دے. اللہ تعالیٰ ہر قسم کی بے برکتی سے ہم سب کی اجتماعی و انفرادی زندگی کو پاک کر دے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا.